متحدہ قومی موومنٹ کے قائد الطاف حسین نے کہا ہے کہ جنا گراؤنڈ عزیز آباد میں ہونے والا ایم کیو ایم کا جلسہ قومی یکجہتی مظاہرہ تھا۔ کراچی میں ایم کیو ایم کے مرکز 90 پر رابطہ کمیٹی کے ارکان سے گفتگو کرتے ہوئے الطاف حسین نے کہا کہ اس جلسے نے اصل پاکستان کا منظر پیش کیا، جس میں تمام قومیتوں، زبانوں، برادریوں اور عقائد کے ماننے والے شریک تھے۔ انہوں نے جلسہ عام میں شرکت کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ اس جلسے نے عوام کو یکجہتی، اتحاد اور امن کا پیغام دیا۔